अस्सलाम वालेकुम वियर्स। अमेरिका ईरान के दरमियान सूरत हाल बदस्तूर कशीदा है। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वियर्स, अमेरिका का तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर भी अब मिडल ईस्ट में पहुंचा दिया गया है। कशीदगी बढ़ रही है। क्रूड ऑयल की कीमतें एक दफ़ा फिर बढ़ना शुरू हो गई हैं, जो कि अब तकरीबन 106 अमरीकी डॉलर के करीब पहुंच चुकी हैं। कुछ दिन पहले ये 90 डॉलर के करीब वापस चली गई थी। सदर ट्रंप और ईरानी लीडरशिप के कुछ ताज़ा तरीन बयानात का भी जायज़ा लेते हैं। जबकि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की जो सूरत हाल है, वहाँ पर जो ईरान और अमेरिका हैं वो एक दूसरे के शिप्स पर कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके हवाले से भी बहुत इंपॉर्टेंट एक अपडेट है। एक भारतीय जहाज़ जो है उसको भी ईरान की तरफ से कब्ज़े में ले लिया गया है। ईरान की तरफ से इसकी फुटेज भी जारी की गई है, तो इसके बारे में काफ़ी दिलचस्प डिटेल्स हैं वो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि इसराइल और लेबनान के दरमियान 3 हफ्तों के लिए जंगबंदी का ऐलान किया गया है। ये फैसला अमेरिका के वाइट हाउस में मुज़ाकरात के बाद हुआ है। लेकिन अहम बात यह है कि इस जंगबंदी के ऐलान के बावजूद जनूबी लेबनान में इसराइल ने जो है वो बमबारी जारी रखी है। कागज़ पर अमन है, लेकिन ज़मीन पर कशीदगी अब भी बरकरार है। इसराइल की फ़ौज अब भी लेबनान के जनूबी इलाके में कार्रवाइयाँ कर रही है। इसका मतलब ये है कि सूरत हाल किसी भी वक्त मज़ीद कशीदा हो सकती है। सदर ट्रंप ने कहा है कि वो चाहें तो अब भी ईरान के साथ फौरी मुआहदा कर सकते हैं, लेकिन एक मुस्तकबिल और देर पा मुआहदा वो चाहते हैं ईरान के साथ। जबकि ईरान का मौक़िफ़ ये है कि मुज़ाकरात इसलिए रुके हुए हैं क्योंकि अमेरिका ने ईरान की बंदरगाहों पर जो नाकाबंदी कर रखी है वो असल रुकावट है इन मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए। जब तक ये पाबंदियाँ ख़त्म नहीं होगी, बात आगे नहीं बढ़ेगी। जो गैर मामूली वाक़या पेश आया है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में, उसके बारे में आपको डिटेल्स बताता हूँ। ये वाक़या 22 अप्रैल 2026 को पेश आया है। ईरान ने अपनी जो छोटी उनकी स्पीड बोट्स हैं उनका इस्तेमाल करते हुए अपना हॉर्मज़ के करीब 2 कंटेनर जहाज़ों को कब्ज़े में ले लिया है। लाइबेरिया के झंडे वाला एक कंटेनर शिप आ रहा था। ये शिप दुबई के जिब अली पोर्ट से इंडिया के गुजरात मंडरा पोर्ट जा रहा था। इसको ईरान के आईआरजीसी कमांडोज ने इस पर कब्जा किया है। इसकी वीडियो भी जारी की गई है जो कि आपकी स्क्रीन पर चल रही है। इस लीबिया के झंडे के साथ साथ एक और शिप भी वहां पर पनामा फ्लैग वाला शिप जा रहा था। इसको भी आईआरजीसी की इजाज़त के बगैर वहां पर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को अबूर करने की कोशिश कर रहा था। इसको रेड लाइन की खिलाफ वर्जी करार दिया और शिप पर ईरान ने अपने आईआरजीसी कमांडोज उतारे। जैसा कि आप वीडियो में देखेंगे, वो इन दोनों शिप्स को ईरानी साइल की तरफ ले गए हैं। उसकी वहाँ पर वो चेकिंग की जाएगी। आईआरजीसी ने जो इसकी फुटेज जारी की है, जिसको ईरानी स्टेट मीडिया ने नशर किया है, इस फुटेज में आप देख सकते हैं कि आईआरजीसी नेवी के खसूसी फोर्सेस जिन्होंने मास्क पहने हुए हैं और वेपन से लेस हैं, उन्होंने अपनी छोटी तेज़ रफ्तार कश्तियों के ज़रिए इस पर बोर्डिंग की है। ये दोनों शिप्स अब ईरान के पानियों में बंदर अब्बास पोर्ट्स की तरफ ले जाए गए हैं और वहाँ पर दोनों शिप्स जो हैं ट्रैकिंग डाटा के मुताबिक वो ईरानी साइल से महज चंद मील दूर के फासले पर उनको रोका गया है। अच्छा, इसमें एक दिलचस्प बात ये सामने आई है कि बीबीसी ने इस फुटेज को देखकर एक तज्जिया किया है कि ये जो वीडियो जारी की गई है, इस वीडियो के कुछ हिस्से इस शिप्स को कब्जा करने के कई घंटे के बाद फिल्माए गए हैं। लेकिन बहरहाल शिप्स के ईरानी कंट्रोल में होने की तस्दीक हुई है। मुतअद्दिद ज़राए जिनमें शिप ट्रैकिंग डाटा और यूनानी ऑपरेटर्स हैं, उनकी तरफ से तस्दीक की गई है कि ये शिप अब ईरान के कंट्रोल में हैं। अब इसमें अगर आप देखें तो सदर ट्रंप जो बार बार दावा करते हैं कि उन्होंने ईरान की नेवी को तबाह कर दिया है, तो उनका ये दावा भी गलत साबित हुआ है, क्योंकि ईरान ने अपनी अब छोटी तेज़ रफ्तार कश्तियों के ज़रिए इतने बड़े कार्गो शिप्स को न सिर्फ इन पर कब्जा किया है बल्कि इनको अपने साथ ले गए हैं, अपने साइल की तरफ ले गए हैं। तो ईरान की जो नेवी की पावर है वो अभी तक इंटैक्ट है और इन छोटी स्पीड बोट्स का जो थ्रेट है इसको ख़त्म करने के लिए अभी तक अमेरिका कुछ नहीं कर पाया है। इन छोटी स्पीड्स के बारे में सदर ट्रंप का भी अब बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ईरान की जो बड़ी बैरिया है उसको तबाह कर दिया है, लेकिन ये जो छोटी कश्तियां हैं इनको अमेरिका अपने लिए ज़्यादा ख़तरा नहीं समझता। और अगर ये अमेरिका की नाकाबंदी के करीब आईं, यानी वो इलाके जिनमें अमेरिकी डिस्ट्रॉय शिप्स हैं जिन्होंने ईरान की नाकाबंदी कर रखी है, अगर ये छोटी कश्तियां उन जहाज़ों के करीब आईं तो इनको फ़ौरन तबाह कर दिया जाएगा।
ویئرس ایران اب اپنے بڑے بحری جہازوں پر انحصار نہیں کر رہا، بلکہ اب اس نے جنگ میں اپنی تیز رفتار چھوٹی کشتیاں اتار دی ہیں جن کو ٹریک کرنا کافی مشکل ہوتا ہے۔ یہ بہت تیز رفتار ہوتی ہیں، یہ اچانک کہیں سے بھی ظاہر ہو جاتی ہیں اور اکثر اوقات یہ چھپ کر رہتی ہیں۔ ان پر ہتھیار اچھے خاصے جدید قسم کے لگے ہوتے ہیں، بھاری مشین گنز ہوتی ہیں، راکٹ لانچر ہوتے ہیں اور کچھ میں تو اینٹی شپس میزائل تک بھی نصب کیے گئے ہیں۔ ایک حملے میں عام طور پر 10 سے 12 کشتیاں استعمال کی جاتی ہیں، یہ ایک ساتھ حملہ آور ہوتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ سمندر میں ایران جو بارودی سرنگیں بچھا رہا ہے وہ بھی ان کشتیوں کے ذریعے ہی بچھائی جا رہی ہیں۔ ڈرونز کا استعمال ایران کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ اب ایران کسی ایک ہتھیار پر انحصار نہیں کر رہا، بلکہ اس نے بہت زیادہ غیر روایتی ہتھیار اور غیر روایتی طریقے امریکہ کے خلاف استعمال کرنے شروع کر دیے ہیں۔ ان ایران کی جو سپیڈ بوٹس ہیں جن کو اب ایران نے سمندر میں اتارا ہے، صدر ٹرمپ کی طرف سے ان کے بارے میں بھی ایک دھمکی جاری کی گئی ہے۔ صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ انہوں نے احکامات جاری کر دیے ہیں کہ اگر کوئی بھی ایرانی بوٹ، سپیڈ بوٹ اسٹریٹ آف ہرمز میں بارودی سرنگیں بچھانے کے لیے کام آتی ہے تو اس کو شوٹ اینڈ کل کے آرڈر انہوں نے جاری کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو ایران کا سینٹرل بینک ہے اس نے جو اسٹریٹ آف ہرمز سے جہاز گزر رہے ہیں ان سے جو ٹول ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے اس کی تصدیق کی ہے کہ اس سینٹرل بینک میں وہ جمع کرا دیا گیا ہے، ڈپازٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ بات بتائی ہے ایران کے پارلیمنٹ کے ڈپٹی سپیکر ہیں حامد رضا، انہوں نے یہ بات اناؤنس کی ہے کہ اب ایران کو پہلا ٹیکس اسٹریٹ آف ہرمز سے جہاز گزرنے کے بدلے وہ ایران کے سینٹرل بینک نے وصول کر لیا ہے۔ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ کچھ عرصہ پہلے ایران میں یہ اعلان کیا گیا تھا کہ وہ اب ٹیکس وصول کرے گا ہر اس جہاز سے، تجارتی جہاز سے جو کہ اسٹریٹ آف ہرمز سے گزرے گا، اور اگر اب یہ شروع کر دیا گیا ہے اور مستقبل میں اس کو جاری رکھا جاتا ہے تو اس سے ایران کو بلینز آف ڈالرز کا سالانہ ٹیکس وصول ہوگا، جو کہ ایران کی معیشت کے لیے ایک بہت بڑا سورس آف ریونیو بننے جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ویئرز امریکہ کا جو تیسرا ایئر کرافٹ کیریئر ہے جس کا نام ہے USS جارج ڈبلیو بش، اس کو بھی مڈل ایسٹ میں پہنچا دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے خبریں تھیں کہ وہ راستے میں ہے، مڈل ایسٹ کی طرف آ رہا ہے، لیکن اب بتایا جا رہا ہے کہ وہ مڈل ایسٹ میں پہنچ گیا ہے۔ اس سے پہلے جو امریکہ نے ایران کے نیول بلاکیج کے لیے جو وہاں پر ایک نیول اپنا فلیٹ تعینات کیا ہے، جو ایئرکرافٹ کیریئر ہیں وہ USS گیرالڈ آر فورڈ ہے، USS ابراہم لنکن ہے، جو کہ پہلے ہی وہاں پر ایران کے خلاف امریکہ نے تعینات کیے ہوئے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ اپنی نیوی کی جو بلڈ اپ ہے مڈل ایسٹ میں اس کو بڑھا رہا ہے۔ ایک طرف تو مستقبل میں جو ہے مذاکرات کی اور جنگ ختم ہونے کی بات صدر ٹرمپ کرتے ہیں، لیکن جو زمینی حقائق ہیں وہ کچھ مختلف بتاتے ہیں۔ زمین میں امریکہ کی جو فورسز کا بلڈ اپ ہے سمندر میں ہے وہ بڑھ رہا ہے، تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے اس جنگ کو جلدی ختم کرنے کا۔ صدر ٹرمپ نے مزید کہا ہے کہ ان پر کوئی دباؤ نہیں ہے کہ وہ ایران کے ساتھ جو جنگ ہے اس کو ختم کریں۔ ایران کے پاس جو ہے وہ وقت کم ہے، جبکہ صدر ٹرمپ کے پاس کافی وقت ہے، تو یہ بیان ان کا جو ابھی تازہ ہے یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ وہ جنگ ختم کرنے والے نہیں ہیں۔ صدر ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر جو بیان جاری کیا ہے ایران کی جو حکومت ہے اس کی اندرونی تقسیم کے حوالے سے، انہوں نے ایک بیان جاری کیا ہے کہ ایرانی حکومت جو ہے وہ اندر سے سیریسلی فریکچرڈ ہو چکی ہے، اس میں شدید تقسیم اور انتشار ہے اور وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ کون اس وقت ایران کا انچارج ہے۔ اس وجہ سے صدر ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے سیز فائر کو غیر معینہ مدت کے لیے بڑھا دیا ہے تاکہ ایرانی لیڈرشپ جو ہے وہ آپس میں ان کو ٹائم ملے، اتفاق رائے سے ایک متفقہ پروپوزل جو ہے جنگ ختم کرنے کا وہ پیش کر سکیں۔ اس اندرونی تقسیم کے حوالے سے جو صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا اس کا بہت سخت رد عمل جو ہے ایرانی قیادت کی طرف سے دیا گیا ہے، اس کو ایک پروپیگنڈا گیم قرار دیا گیا ہے۔ ٹرمپ کے اس دعوے سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ ایران کے اندر جو ان کی لیڈرشپ ہے وہ جو ہے اس میں ایک اتفاق رائے نہیں پایا جاتا، اس میں کچھ نرم لوگ ہیں جو کہ مذاکرات چاہتے ہیں، جن میں وزیر خارجہ عباس راغچی اور صدر مسعود پزیکشان جو ہیں وہ سر فہرست ہیں، جبکہ دوسری طرف کچھ سخت گیر لوگ ہیں جن میں IRGC گروپ ہے جس میں اسپیکر محمد باقر بھی ان کے ساتھ ہیں۔ اس کے علاوہ جو سپریم لیڈر جو ہیں جو نئے بنے ہیں مجتبیٰ علی خامنئی، وہ بھی ایک سخت موقف رکھنے والے سمجھے جاتے ہیں۔ تو صدر ٹرمپ نے یہ اشارہ دیا ہے کہ مذاکرات شاید اس وجہ سے ناکام ہو رہے ہیں کہ ایرانی لیڈرشپ
ابھی تک یہ خود ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہی کہ انہوں نے اس جنگ کا فیصلہ کیا کرنا ہے، مذاکرات میں کیا موقف لینا ہے۔ تو صدر ٹرمپ نے اب ان کو یہ موقع دیا ہے سیز فائر کو بڑھا کر ایک متفقہ فیصلے پر پہنچنے کے لیے ایرانی لیڈرشپ کو، جبکہ ایرانی لیڈرشپ نے جو ہے اس کو ایک پروپیگنڈا گیم قرار دیا ہے۔ پارلیمنٹ کے جو سپیکر ہیں محمد باقر، انہوں نے ان مذاکرات کو جو ہیں وہ یہ جو محمد باقر ہیں سپیکر، یہ ایک مرکزی کردار ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے ہیں ان میں۔ پاکستان میں بھی یہ آئے تھے، جو پہلا ٹاکس کا جو ایک راؤنڈ ہوا تھا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایران جو ہے اس میں مکمل یونٹی ہے، ہم سب لوگ ایرانی ہیں، سب ایک ہیں، انقلابی ہیں، اور ہم سب کا جو لیڈر ہیں، سپریم لیڈر ہیں انقلاب کے، ہم ان کی مکمل تابعداری کرتے ہیں۔ وی ایس جی اب تک کی امپورٹنٹ کچھ اپڈیٹس تھیں جو آپ تک پہنچانی تھیں۔ امید ہے ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ ویڈیو کو کائنڈلی لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ کرتے رہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔